السلام علیکم جاب نیوز چینل کے ساتھ نئی جاب لے کر حاضر ہوں. یہ جاب ہے پاکستان ایئر فورس میں. پاکستان ایئر فورس نے مختلف ڈپارٹمنٹ میں جاب اناؤنس کی گئی ہے. میڈیکل ڈپارٹمنٹ، ایرو ٹریڈ، جی سی، پروس، پی ایف انڈی آئی، ایرو سپورٹ، اسپورٹس مین اور میوزک ٹریڈ میں. اس سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن پریس کر دیں تاکہ تمام نئے آنے والی جتنی بھی جابز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں. چلتے ہیں ویڈیو کی جانب. یہ پہلے جو فیمیل میڈیکل اسسٹنٹ ہے اس کے لیے جو ایجوکیشن ہے میٹرک 60% مارکس کے ساتھ، ایج 16 سے 22 اور ہائٹ 147 سینٹی میٹر. اس کے بعد آتا ہے ایرو ٹیکنیشین، ایئر مین ٹریڈ جو ہے اس کے لیے نیشنلٹی پاکستان، ان میرڈ ہونا چاہیے، 15 سے 19 سال اور جو 163 سینٹی میٹر ہائٹ ہونی چاہیے. کوالیفیکیشن میٹرک یا الیکٹو سائنس، 60% مارکس ساتھ انگلش میں 68 نمبر ہونا بہت ہی ضروری ہے. اس کے بعد ہے ایرو سپورٹ، اس میں 16 سے 22 سال ایج ہے، 163 سینٹی میٹر ہائٹ ہے، میٹرک اور کوالیفیکیشن آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ تمام وہی اوپر جو ایرو ٹیکنیشین کے لیے سیم اسی کے لیے وہ بھی رکھی گئی ہیں. اس کے بعد ہے اگلی جو جاب ہے مختلف ٹریڈ کو لیے، یہ ہے پرو اسٹیٹ، انمیرڈ ہونا چاہیے، 16 سے 22 سال، اس کی ہائٹ جب وہ 175 سینٹی میٹر ہے، 6x6 ود آؤٹ گلاسز، ایجوکیشن اس کی میٹرک اور 55% مارکس ہونا چاہیے اور انگلش میں 68% ہونا چاہیے. جی سی ہے آگے گراؤنڈ کمبیٹیئرس، یہ بھی نیشنلٹی پاکستانی، انمیرڈ ہو، 16 سے 22، 175 سینٹی میٹر ہائٹ، 6x6 آئی سائڈ ود آؤٹ گلاسز اور میٹرک ہے. اس کے بعد 50% مارکس کے ساتھ اور انگلش میں جو ہے اسپیشلی 68 ہونا چاہیے. ایم ٹی ڈی ہے آگے، اس کی بھی 16 سے 22 سال عمر رکھی ہے، 168 ہائٹ ہے، 6x6 ود آؤٹ گلاسز، 50% مارکس کے ساتھ اور انگلش میں 168 مسٹ ہے. اسپورٹس مین آ گیا، اسپورٹس مین کے لیے 16 سے 22، 163 سینٹی میٹر ہائٹ، ان میرڈ ہونا چاہیے. ایجوکیشن اس کی آپ دیکھ سکتے ہیں، میٹرک ہے، الیکٹو سائنس اور اس کے علاوہ اسپورٹس کینڈیڈیٹ مسٹ اپلائی ڈکٹیٹ آف سپورٹس اینڈ فزیکل ایجوکیشن فار دیئر سوٹیبلٹی، اس کے تھرو ان کو فٹ کیا جائے گا. اس کے بعد آگے میوزک ٹریڈ، میوزک ٹریڈ میں 16 سے 22 سال، ہائٹ 163، ایجوکیشن جو ہے وہ میٹرک، سائنس یا آرٹس کوئی بھی ہو اس میں وہ اپلائی کر سکتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ابھی افیشیل ایڈورٹائزمنٹ آئے گی وہ اس کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کی جو رجسٹریشن آن لائن ہوگی 13 دسمبر سے اس کی آن لائن رجسٹریشن شروع ہوگی اور 22 دسمبر کو اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے. ان کی ویب سائٹ ہے www.joinpf.gov.pk، اس پہ آپ وزٹ کر کے آن لائن آپ رجسٹریشن جس ڈیٹ میں آپ کو اچھا لگے جو بھی اس میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں. تمام جو ہے آپ کو تفصیلات بتا دی گئی ہے. اس کے علاوہ بھی کسی کو کوئی چیز رہنمائی چاہیے تو وہ میسج کر کے پوچھ سکتا ہے، کمنٹس میں پوچھ سکتا ہے. دوستوں نے شیئر کیا نا ویڈیو دیکھنے کا، بہت شکریہ. اللہ حافظ.